बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विनर्स स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहज़ादा मोइन हाजिर है। हम अपने प्रोग्राम में क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल और दीगर खेलों पर बात करते हैं और उसके साथ कोशिश करते हैं जो खेल ग्रास रूट लेवल पर खेले जाएं उसको अपने प्रोग्राम में डिस्कस करें। पाकिस्तान सुपर लीग इन दिनों जो है जारी है और PSL 8 के मैचेस का इनेकाद 2 शहरों के दरमियान अभी खेला जा रहा है। बाकी जो मैचेस हैं वो मुख्तलिफ शहरों में डिस्ट्रीब्यूट होते हुए नज़र आएंगे। कल नेशनल बैंक अरीना क्रिकेट ग्राउंड पर कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान मैच खेला गया। दोनों टीमों के लिए मैच बड़ा इंपॉर्टेंट था क्योंकि हमने देखा कि लास्ट टाइम तक जो है कोयटा ग्लैडिएटर्स जो कोई ख़ास कामयाबी हासिल करती हुई दिखाई नहीं दे रही थी। PSL 8 के अंदर दूसरी शिकस्त का सामना करना पड़ा है कोयटा ग्लैडिएटर्स को और पेशावर ज़ल्मी को दूसरी फतह ज़रूर नसीब हुई। 4 विकेटों से कल कामयाबी हासिल की पेशावर ज़ल्मी ने। इसी हवाले से सारे सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट हैं जाफ़र हुसैन साहब। उसके साथ साथ मौजूद हैं सुंदस मोबीन साहिबा जो तीर अंदाजी के प्लेयर भी हैं, इंस्ट्रक्टर भी हैं और दीगर खेलों में भी अपना मुकाम रखती हैं। जाफ़र हुसैन साहब के पास है। जाफ़र भाई, क्या कहेंगे कल के मैच के हवाले से? कोयटा ग्लैडिएटर्स की फॉर्म एक दफ़ा फिर नीचे की तरफ चली गई। देखिए, तसलसल दिखाई नहीं दे रहा कोयटा ग्लैडिएटर की परफॉर्मेंस में। कोई ऐसा कि जीत का तसलसल हो तो उसमें यह है कि पहला मैच बड़ा अच्छा रहा इनका, लेकिन यह है कि दूसरे मैच में कामयाबी हासिल की, लेकिन तीसरा मैच फिर वो शिकस्त खा गए। तो मकसद ये है कि जिस तरह परफॉर्मेंस और जिस तरह एक अपने एनवायरनमेंट को लेके चलना है, जिस तरह कामयाबी हासिल करनी है, वो एक कॉम्बिनेशन जो है ना, मेरे ख्याल में उस तरीके से नहीं बन पा रहा जिस तरह का होना चाहिए था। अब वही बात है कि रिलाई करना है कि कोई ओपनर ऐसा चल जाए। हालांकि इनके वाहिद टीम है जो कि 50 के कम स्कोर पे जो है ना इनके 3-4 खिलाड़ी आउट हो जाते हैं। तो शुरू के जो इनके ओपनर्स हैं और शुरू के जो बैट्समैन हैं ये बड़ी जल्दी आउट हो रहे हैं। अच्छा, बड़ी जल्दी आउट हो रहे हैं कोयटा के बैटर से। लेकिन कल हमने देखा इब्तदाई ओवर जो डेड ओवर्स थे पावर प्ले के, उसके अंदर भी जो है कोयटा ग्लैडिएटर्स के बैटर्स को लंबा स्कोर करने में नाकाम रहे। फिर विकेट मैडन ओवर्स भी बहुत से होते हुए नजर आए और उसके साथ साथ जो है कोयटा ग्लैडिएटर्स के जो इनफॉर्म बैटर्स हैं वो भी नाकाम हुए। देखिए, नाकामी तो हो रही है, ये तो बात हम यही तो बात डिस्कस कर रहे हैं इस मौजू पे कि देखिए उनके बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग की। ये कहना पड़ेगा कि जिस तरह पेशावर ज़ल्मी के बॉलर्स ने मेडन्स ओवर करवाए हैं और ख़ास तौर पे पावर प्ले में, तो मेरे ख्याल में उनकी बॉलिंग बहुत अच्छी थी। हमारे कोयटा ग्लैडिएटर्स के जो ओपनर्स थे, जैसन रॉय हो गए, आपके गप्टिल हो गए, जो कि माना जाता है कि बड़े खुलकर खेलने वाले खिलाड़ी हैं और बड़ा आज़ादाना स्ट्रोक्स खेलते हैं, तो वो चीज़ जो है ना कल हमें दिखाई नहीं दी। लेकिन ये है कि इतनी बुरी तरह शिकस्त नहीं हुई जिस तरह के पहले मैच में इनको हुई थी। ये है करीब करीब तो गए, लेकिन ये था कि अगर कोई एक बॉलर्स, जहाँ पे मैं समझता हूँ कि जहाँ पे नसीम शाह को या फिर हुसैन को, हसन अली सॉरी आपके हुसैन को, हैदराबाद के जो प्लेयर हैं आपके मोहम्मद हसनैन को अगर बॉलिंग देते तो मेरे ख्याल में जब केस को बॉलिंग दी थी वहाँ पे हसनैन या फिर इसको देते नसीम शाह को, तो उसमें कामयाबी हासिल हो सकती अच्छा, बड़ी ज़बरदस्त बात आप कह रहे हैं हसनैन और ख़ासकर नसीम शाह के हवाले से। कल हमने देखा जब थोड़ी सी मुश्किलात में उस वक्त पेशावर ज़ल्मी भी नज़र आई, लेकिन एक एंड पर अगर हम देखें तो मोहम्मद हसनैन बॉल कर रहे थे, दूसरे एंड से नसीम शाह बॉल करते नज़र आ रहे थे। एंड का बड़ा मसला चल रहा था कल, किस एंड को ज़्यादा तरजीह आप देते हुए नज़र आ रहे थे कल के? उस एंड से अगर हसनैन वहाँ से बॉल कर लेते तो वो सूदमत ज़्यादा साबित होते। देखिए, पवेलियन एंड से बॉलिंग हो रही हो या यूनिवर्सिटी एंड से बॉलिंग हो रही है, ऐसा कोई इतना ज़्यादा मसला था नहीं। हालांकि क्योंकि मुझे ऐसा लगा कल के मैच में कि कप्तान जो थे वो ओवर्स पूरे करना चाह रहे हैं, क्योंकि जहाँ पे नवाज़ इतना पिटता रहा, लेकिन नवाज़ पे फिर रिलाई कर रहे हैं कि उसी से एंड क्रूशल टाइम पे जो है नवाज़ को बॉलिंग दे देते हैं। अब हालांकि जब विकेट आपके हासिल कर रहे हैं, हसनैन बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, आपका नसीम शाह बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, ऐसे मौके पे आप उनको हटा के फिर दरमियान में आप नवाज़ को ले आ रहे हैं जब आपकी एवरेज बिल्कुल ठीक नहीं थी। तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा हमने ये चीज़ नोट की कि जहाँ पे आपको हसनैन को लाना चाहिए था बॉलिंग में, वहाँ पे आप नवाज़ को लेकर आएंगे जिसने बड़ी मार खाई। और जब तक के ये सिचुएशन चलती रहेगी, जब तक कोई कॉम्बिनेशन में कोई चेंज नहीं होगा, मेरे ख्याल में नवाज़ पे बड़ा रिलाई करते हैं सरफराज अहमद। ये हमने काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं, जब से PSL शुरू हुआ, आज ये 8वां PSL है, तो डे 1 से ही हर PSL में जो है ना नवाज़ इनके साथ रहे हैं। तो मेरे ख्याल में अब थोड़ा सा चेंज करना चाहिए, नवाज़ को भी इतना रिलाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि कल जिस तरह 40-42 रन दिए, बड़ी मार खाई है नवाज़ ने। अच्छा,
افتخار چاچا کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دن بدن جو ہے ہم دیکھتے ہیں T20 کے اندر اور جو بھی لیگ ہو رہی ہے اس میں، اور پھر ہم نے دیکھا کہ جو نمائشی میچ کھیلا گیا اس میں بھی پرفارم کیا، اور پھر اب کل بھی بڑی زبردست بیٹنگ کا مظاہرہ کیا افتخار نے۔ ایک چیز بڑی مس کی کہ کل چاچا کو اوور دے دینا چاہیے تھا، اوور نہیں دیا۔ حفیظ نے بڑا اچھا اوور کیا، وہ پیٹے نے ہی بڑا اچھا اوور کیا، لیکن اس کے بعد ان کو بھی اوور نہیں دیا۔ پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ نواز پہ اتنا ریلائی کرنا، پھر کیس بڑا پٹ رہے تھے، پھر ان کو بھی بولنگ دیتے رہے۔ تو میرے خیال میں یہ بڑا مشکل لمحہ تھا، مشکل صورتحال تھی اچھا، جب مشکل آپ نے صورتحال سرفراز کے لیے تو نظر نہیں آ رہی تھی کپتانی پہ، کیونکہ دوسری طرف بابر بھی کپتانی کرتے نظر آئے۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، کوئی پریشر نہیں ہوتا کپتانی۔ دیکھا اپنے سرفراز کا جو اسٹائل ہے، جو انداز ہے، اسی انداز سے وہ کپتانی کر رہے ہیں، اسی طریقے سے میں وہی تو بات کر رہا ہوں آپ سے کہ نواز پہ اتنا ریلائی کرتے ہیں، اپنے بھروسے کے کھلاڑیوں پہ اتنا زیادہ تب تو بھروسہ بھروسہ کرتے ہیں۔ توڑا ہے نا کل نواز نے۔ دیکھیں کل نہیں، اس سے پہلے والے میچ میں بھی اسی طرح ہوا تھا۔ نواز اب دیکھیں ان وکٹوں پہ کامیاب سود مند ثابت نہیں ہو رہے۔ کیس نے بڑا اچھا اوور کیا، 2 اوور بڑے اچھے کیے، لیکن تیسرے اوور میں وہ بھی پٹ گئے۔ تو وہاں سے جب آپ کے نسیم شاہ اور آپ کے حسنین بڑی اچھی بولنگ کر رہے تھے تو کروا دیتے، ایک کا اوور پورا کروا دیتے، 4 اوور کروا دیتے آپ حسنین بالکل سے۔ 4 اوور کروا لیتے، اس پہ بھی مزید بھی بات کریں گے کل کے میچ کے حوالے سے۔ سندس کے پاس آتے ہیں۔ سندس کیا کہیں گے تیر اندازی کے حوالے سے؟ ہم تو ایک طرف پی ایس ایل اس وقت میلہ سجا ہوا ہے پاکستان کے اندر، سپر 8 چل رہا ہے پی ایس ایل کا، تو دوسری طرف اگر ہم بات کریں تو تیر اندازی کے بھی بہت جگہوں پہ مقابلے جاری ہیں، مختلف اکیڈمیاں قائم ہو گئی ہیں اب تیر اندازی کے بھی۔ کیسا دیکھتی ہیں؟ کیونکہ اکیڈمیز کا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ تیر اندازی کے پلیئر بہت زیادہ نکل رہے ہیں۔ جی بالکل، ابھی جو ہے ہمارا مائی کراچی گیمز اسٹارٹ ہونے والا ہے۔ یہ ایک بہت اچھی آفر ہے کراچی کے لیے۔ اس میں تھوڑی سی میں کراچی والوں سے بھی کہنا چاہیے، گزارش کروں گی کہ آپ جو ہے اسپورٹس کو پرموٹ کریں۔ جب ہمارے کہنا چاہیے ہمارے پلیٹ فارمز، ہمارے جو گراؤنڈز ہوتے ہیں اس میں جب آڈینس نہیں ہوتی ہے تو پلیئرس میں بھی جو ہے موٹیویشن نہیں ہوتی ہے۔ ابھی آئیں گے بچے ڈیفرنٹ کلب سے آئیں گے، جیسے کہ کراچی میں ہر جگہ مختلف ایریاز میں گیمز چل رہے ہیں، بیسکلی کراچی اس آرچری کے حوالے سے وہاں ہمیں پیرنٹس کی سپورٹ نہیں دکھ رہی ہوتی، ٹیچرز کی نہیں، جو بیسکلی جو سکھا رہا ہے ادارہ اس میں ہی ان کے جو ہیں کہنا چاہیے آپ کے کوآرڈینیٹرز جو ہیں مسنگ ہیں۔ تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ پلیئر تو آپ کا وہ ہے کہنا چاہیے موٹیویٹ ہے، اس میں پورا جوش ہے کہ وہ آ کے کھیلے، لیکن آپ کلبز کھول دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس آپ نے سکھایا اور آپ نے اچھا، کمپٹیشن۔ سکھانے کے لیے انسٹرکٹر موجود ہوتے ہیں؟ اتنے ہیں تیر اندازی کے؟ ابھی تو کراچی میں تو بیسکلی یہ حال ہے کہ جو سیکھ رہا ہے وہی سکھا رہا ہے۔ جیسے میں نے پہلے بھی آپ کے انٹرویوز میں کہا ہے کہ ہمارے پاس کوئی پراپر اس کی گائیڈ لائنس نہیں ہے، یا تو یوٹیوب کے حوالے سے، یعنی ڈیفرنٹ پلیٹ فارمز، ہم سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اٹھا لیں، بچہ جتنی ایفرٹس دکھا رہا ہے وہ یا تو کہنا چاہیے دیکھ کے کسی نہ کسی پلیئر کو کر رہا ہے، کیونکہ بیسکلی یہ کورین گیم ہے، اسے آپ چائنا میں کھیل رہے ہیں، اس میں آپ انڈونیشیا میں کھیل رہے ہیں، باقی کراچی میں پاکستان میں اس کو اس طریقے سے موٹیویٹ نہیں کیا جا رہا، اسے پرموٹ نہیں کیا جا رہا جس طریقے سے ہونا چاہیے۔ ہمارے پاس اسپانسر ہی نہیں ہے اس گیم کے۔ آپ کا نیشنل ہوا، اس میں اسپانسر نہیں ہے۔ آپ کا بھی کے ایم سی یعنی کراچی میں کیا آپ کا مائی کراچی گیمز ہونے والے، اس میں اسپانسرس کی ہونا بہت ضروری ہے۔ تو میں یہ کہوں گی جیسے ہمارا نیشنل بینک ہے یہ سپورٹ کرتا ہے، یہ اس گیم کو بھی سپورٹ کرے، کیونکہ یہ بالکل فریش گیم ہے اور بہت زیادہ کہنا چاہیے اس کے اندر کہنا چاہیے پلیئرز کا بہت موٹیویٹ ہیں، وہ آئیں اسپانسرز کریں تاکہ ان پلیئرز کو بھی کہیں نہ کہیں سہولت دکھے اس گیم میں بالکل آتے ہوئے۔ سہولت دکھے۔ جعفر صاحب، کل کے میچ میں مزید جو بات ہو رہی تھی وکٹ کے حوالے سے بھی، کل تھوڑا سا وکٹ کا بیہیویئر بھی تھوڑا شروع میں چینج نظر آیا۔ جب کوئٹہ گلیڈیٹرز کے بالر نے بالنگ شروع کی تو اس وقت جس رن ریٹ کے دیکھا ہم نے کہ پشاور زلمی نے پاور پلے کا بھی اچھا استعمال کیا اور اس کے ساتھ ساتھ رن ریٹ میں کمی آنے نہیں دی، اور اسی تسلسل سے وہ چلتے رہے۔ تھوڑی سی مشکلات انہیں بیچ میں کے مڈل اوور میں ضرور آئی، لیکن ان کے بیٹرز اس مڈل آرڈر کو بآسانی نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ دیکھیں جس وکٹ پہ کل میچ ہوا تھا وہ ڈیفرنٹ وکٹ تھی، اور اس سے پہلے جتنے میچز ہو چلے تھے وہ کسی اور وکٹ پہ ہوئے تھے، تو یہ سائڈ کی وکٹ رکھی ہوئی تھی انہوں نے، کل اس پہ میچ ہوا اور اچھی وکٹ تھی۔ وکٹ میں اس میں کوئی اتنی بڑی چیز نہیں تھی، لیکن یہ تھا کہ دونوں کو ہیلپ کر رہے تھے، بالرز کو بھی اور بیٹسمین کو بھی۔
تو میرے خیال میں جو پشاور زلمی نے ٹاس جیت کر پہلے بولنگ کا فیصلہ کیا، زیادہ اچھا جج کیا انہوں نے وکٹ کو، اور اسی حساب سے انہوں نے کھیلا، کیونکہ بعد میں اوس کا چکر بھی ہوتا ہے، آج کل کراچی میں بہت زیادہ اوس پڑ رہی ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ گرفت نہیں ہوتی بال، تو میرے خیال میں ٹرننگ بھی بال میں مشکل ہو رہی تھی، اس وجہ سے پشاور زلمی نے بآسانی اسکور جو ہے نا، وہ زیادہ اسکور بھی نہیں تھا، 155 ٹارگٹ پورا کرنا تھا، تو میرے خیال میں وہ بآسانی انہوں نے بنایا۔ اچھا بآسانی بنا دیا۔ پوائنٹ ٹیبلز پہ دیکھیں تو ملتان سلطان جو ہے اس وقت راج کرتی نظر آ رہی ہے پوائنٹ ٹیبل سے، اور کارکردگی بھی ایک بوکے بڑی زبردست ان کی نظر آئی، بالنگ بیٹنگ، اور سب سے بڑھ کر اس ٹورنامنٹ کے اندر ہم نے دیکھا کہ فیلڈنگ بڑی زبردست ہے ملتان سلطان کی۔ ملتان سلطان کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور ان کے جو کپتان ہیں محمد رضوان وہ بھی ان فارم ہیں اس وقت؟ دیکھیں ملتان کی پرفارمنس بہت اچھی جا رہی ہے، تبھی تو وہ پوائنٹس ٹیبل پہ نمبر 1 ہے، 6 پوائنٹس کے ساتھ وہ سر فہرست ہے۔ اس کے بعد پشاور زلمی کی ٹیم ہے جو کہ 4 پوائنٹس کے ساتھ موجود ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ کیچز کی بات کر رہے ہیں، فیلڈنگ کی بات کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے کیچز اس پی ایس ایل میں چھوٹ چکے ہیں، 8 سے 10 کیچز جو ہے نا وہ ان تمام، ابھی زیادہ میچز بھی نہیں ہوئے، ان تمام میچز میں جو ہے نا 8 سے 10 کیچز ڈراپ ہونا ہر ٹیم کے کھلاڑیوں سے، میرے خیال میں یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ ہماری پاکستان سپر لیگ کے جو ہے نا یہ فیلڈنگ کا معیار آپ دیکھ لیں کہ کہاں پہ ہے، جب 8 سے 10 کیچز، وہ بھی آسان کیچز، زیادہ مشکل بھی نہیں، چلو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہاں بھائی بہت زیادہ مشکل، لیکن اوس کا بھی اس میں فرق تھا، بہت ساری چیزیں تھیں میرے خیال میں، تو اس وجہ سے تھوڑا سا مشکل رہی ہے۔ اچھا مشکل ہے یہ۔ کل نسیم شاہ کے حوالے سے بڑی اچھی یہ چیزیں دیکھنے میں آئی کہ نسیم شاہ ننے مداحوں سے بھی اسٹیڈیم میں ملتے ہوئے دکھائی دیے، کتنا اچھا سائن ہوتا ہے یہ نوجوان کرکٹرز اور فین کا ان کے ساتھ ملاپ۔ دیکھیں بڑا ضروری ہوتا ہے، دیکھیں فینس آتے کس کے لیے ہیں، اپنے ہیروز کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں اپنے، اور یہ جو شائقین ہوتے ہیں یہ کرکٹ میچ تو دیکھتے ہی دیکھتے ہیں، لیکن اس میں اپنے ہیروز کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں، ان کو بیک اپ کر رہے ہوتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کا بھی فرض بنتا ہے، جتنے کھلاڑی ہیں ان کو بھی جو ہے نا وہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے فینس جو ہمارے لیے آئے ہوئے ہیں ان کو جو ہے نا کس طریقے سے سراہیں، کس طریقے سے ان کو جو ہے نا خوشیوں کو دوبالا کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا انیشیٹو تھا نسیم شاہ کا، وہ خود گئے اور اس بچی کو جو ہے نا انہوں نے پیار بھی کیا اور خاص طور پہ آٹوگراف بھی دیا، تو اس طرح کا جسٹر بڑی اچھا جاتا ہے پوری دنیا میں۔ دیکھیں جتنے کرکٹرز ہیں پوری دنیا میں، ہر کھلاڑی جو ہے نا وہ اپنے فینس کے لیے ہی، فینس ہی ان کو اپنے کھلاڑیوں کو اٹھا کر رکھتے ہیں، تو کھلاڑی کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے فینس کا جو ہے نا وہ اس طریقے سے۔ اچھا فینس کی تو بات ہو گئی، تھوڑی سی گراؤنڈ کی بھی بات کر لیں، نوک جھوک کی، عامر کے حوالے سے کیا کہیں گے اب؟ دیکھیں عامر انجری کا شکار ہو گئے ہیں، تو ان کا تو یہ سمجھ لیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ 2-3 میچز میں جتنا زور لگانا تھا انہوں نے لگا لیا، اب ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے پاؤں میں جو ہے نا وہ جو تکلیف شروع ہو گئی ہے تو وہ اس کو برداشت نہیں کر پا رہی، یہ بھی ایک نقصان دہ ہے کراچی کنگز کے لیے۔ اور عامر نے دیکھیں ٹیموں میں اور تمام کھلاڑیوں میں، صرف عامر کی یا کراچی کنگز کی بات نہیں ہے، تمام کھلاڑی جتنے بھی کھیل رہے ہوتے ہیں اس میں آپ کی چل رہی ہوتی ہیں ساری چیزیں جو ہے نا، سلیشن چل رہی ہوتی ہے، ایک دوسرے پہ آوازیں کس رہے ہوتے ہیں، وہ کہ باہر تک آواز نہیں آ رہی تھی، لیکن گراؤنڈ میں جو چل رہا ہوتا ہے ماحول، کیونکہ ہمیں بھی اندازہ ہے کہ گراؤنڈ میں کس طرح کا ماحول ہوتا ہے، ہم بڑے قریب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس کا ایک پتہ چل جاتا ہے ہمیں کہ یہاں پہ کیا کھینچا تانی چل رہی ہے، تو ایک ہیلدی انوائرمنٹ ہوتا ہے، اس ہیلدی انوائرمنٹ میں اگر اس طرح کی کھینچا تانی چل رہی ہوتی ہے تو وہ میچ کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ اچھا میچ کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھیں تو کراچی کنگز جو ہے مسلسل 3 میچ ہار گئی تھی، چوتھے میچ میں کامیابی حاصل کی، محمد عامر کے حوالے سے تو بات ہو رہی تھی، لیکن دوسری طرف کراچی کنگز نے جو ہے ایک نئے فاسٹ بالر عاقب جاوید کو شامل کیا، اور دوسری طرف عاقب نے آ کے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ کراچی کنگز کی جانب سے وہ ڈیبیو کر رہے تھے، ڈیبیو میچ میں وہ اوپنر کے طور پر جو ہے بال کرتے نظر آئے، عامر کو جو ہے لاسٹ سیکنڈ اوور پہ رکھا گیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں یہ اچھی بات ہے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، عامر کا لازمی تھوڑی نا کہ وہ پہلا اوور ہی کرائیں، اٹیک ہی کریں، ایسی بات نہیں ہوتی ہے، بات یہ ہوتی ہے کہ بال کی کنڈیشن، گراؤنڈ کی کنڈیشن کو دیکھ کر مد نظر رکھتے ہوئے کپتان یہ فیصلہ کرتا ہے۔ دیکھیں اکثر میچز میں اسپنر خود آ جاتے ہیں، عماد وسیم خود آ کے بولنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، ان کو رکھا تھا کہ جس طریقے سے اگینسٹ ٹیم کے جو ہے نا بیٹنگ آرڈر ہوں گے اس کے حساب سے انہوں نے رکھا ہوگا کہ ٹھیک ہے 4 اوور کروانے کے بعد جو ہے نا ہم 5واں اوور جو ہے نا ہم عامر سے کروا لیں گے، تو ایک پوری پلاننگ کا حصہ ہے یہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ خوف زدہ ہو کے یا ڈر کے مارے جو ہے نا ان کو پیچھے کر دیا گیا، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا عماد وسیم کی کارکردگی اس ٹورنامنٹ میں اب تک اوور آل اگر دیکھیں تو تھوڑی سی اچھی جا رہی ہے، سلیکٹرز کی نظروں میں نظر آ رہے ہیں اب عماد وسیم؟ دیکھیں ابھی تو کوئی ایسی چیز دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ جو سلسلہ چل رہا ہے
ابھی آپ کے سامنے کیونکہ پی ایس ایل پہ سب کا زور ہے اور جتنے سلیکٹرس ہیں ہماری بات ہوتی ہے وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ بھائی اس ٹائم پی ایس ایل پہ ہی زور ہے اور پی ایس ایل کے جو اچھے پرفارم ہوں گے یقیناً ہم ان کو نظر میں رکھیں گے، لیکن ایسا کوئی بات نہیں ہے کہ ہم اس پی ایس ایل سے جو ہے نا ہم اٹھا کے قومی ٹیم میں بھیج دیں۔ تو میرے خیال میں قومی ٹیم میں ابھی فل فل ہے قومی ٹیم، تو اس میں اگر کوئی گنجائش ہوگی تو وہ دیکھیں گے، گنجائش ہوگی تو دیکھیں گے۔ سندر سے کیا کہیں گے، یونیورسٹی لیولز پہ بھی اب تیر اندازی کے مقابلے بہت زیادہ شروع ہو گئے ہیں، مختلف اکیڈمیز ہے، اکیڈمیز کے ساتھ ساتھ ایسوسیشن ہے جو مختلف ووڈ ایونٹ کرواتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ ایسوسیشنز یا یونیورسٹی لیول پہ جو وہ ہو رہے ہیں، اس کے کمپٹیشنز ہو رہے ہیں، یہ ہمارے بیسک کرتا ہے کہ سرٹیفکیٹ اس کا ویریفائی، یعنی اس کی سرٹیفکیٹ کی کوئی ویلیو ہے یا نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں اسپورٹس میں بچہ اپنی پوری جان مار دیتا ہے، پورا اپنا ٹائم دیتا ہے فزیکل فٹنس کے لیے، جو وہ سپلیمنٹس یا جو فوڈس جو وہ اس کی خوراک ہوتی ہے وہ آیا اگر وہ اپنی پاکٹ منی سے پوری کر رہا ہے یا اپنے فیملی سے اس کی توقعات رکھ رہا ہے تو اس لیول کا وہ سرٹیفکیٹ ہے، کیونکہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو آگے ایز اے کوچ ایز اے انسٹرکٹر وہ سپوز کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ جو پلیٹ فارمز ہوتے ہیں نا، کہنا چاہیے یونیورسٹی لیولز پہ اسکول سے سٹارٹنگ ہوتی ہے یا ہمارے جو انٹرنلی ڈفرینٹ ایریاز میں ان کے کمپٹیشنز ہوتے ہیں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں جسے ابھی تک کوئی اتنا سیریس نہیں لے رہا۔ تو یہ بیسکلی فیڈریشنز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ اس پہ کتنی غور و فکر کر رہی ہے۔ اچھا، ورکشاپ کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ اسکولوں کے اندر بھی اب مختلف جو اکیڈمیز ہے وہ بھی ورکشاپ منعقد کر رہی ہے، کیا کہیں گی اس پہ؟ ورک شاپس ہمارے یہاں جسٹ کہنا چاہیے ایک نام نہاد بچوں کو کہنا چاہیے ایکٹیویٹی پرووائڈ کر دیتی ہے، اس کا کوئی اسپورٹس سے یا کسی سے لنک نہیں ہوتا۔ اگر آپ بیسکلی اس کا ایک پورا سیٹ اپ رکھتے ہیں تو بہت اچھا ہے۔ میں ایز اے پلیئر ورک بات کروں گی، ورنہ ہمارے یہاں اسکولوں میں ڈفرینٹ کنٹریز میں ایسا ہوتا ہے کہ اسپورٹس کو ایک فیلڈ کے طور پہ دیکھا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں جسٹ انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے اسے فالو کیا جاتا ہے۔ اس میں آیا کوئی فیلڈ نہیں ہے، جبکہ فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے اس کا ایک باقاعدہ سبجیکٹ ہے جس میں بچہ پلیئر بھی بن رہا ہوتا ہے، فزیکل انسٹرکٹر بھی بن رہا ہوتا ہے، اس کی باقاعدہ اسٹڈی ہو رہی ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں کہنا چاہیے المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں سبجیکٹ تو موجود ہے لیکن اس کی آگے ڈگری کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ بالکل، ڈگری کے آگے ویلیو نظر نہیں آ رہی ہے اس پہ، لیکن ہمیں غور و فکر ضرور کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے ملک کا المیہ کہہ سکتے ہیں کہ جس چیز کو فوکس کیا جائے، جو کھلاڑی اپنے آپ کو بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں ان کو ضرور جو ہے فوکس کر ان کے گیم کو نکھارنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس وقت بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو مزید جاری رکھتے ہیں۔ وقفے سے پہلے جس طرح بات ہو رہی تھی پی ایس ایل 8 کے حوالے سے، تو دوسری طرف اگر بات کریں آج کے میچ کے حوالے سے، تو لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان آج جو ہے نیشنل اسٹیڈیم کرکٹ گراؤنڈ پر میچ کھیلا جانا ہے۔ میچ ہمارے وقت کے مطابق، پاکستانی وقت کے مطابق 7 بجے شروع ہوگا، لیکن ٹاس اس میچ کا ہو چکا ہے اور ٹاس جیتا ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز نے اور فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دونوں ہی ٹیمیں جو ہیں پی ایس ایل 8 میں جو ہے اب تک ایک میچ جیت چکی ہیں، تو اس پہ بھی مزید بات کر لیتے ہیں۔ کیا کہیں گے جعفر صاحب، ٹاس کوئٹہ نے جیتا، فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیسا دیکھتے ہیں؟ کیونکہ بیٹرز اگر ہم بات کریں تو لاہور قلندرز کے تو بڑے زبردست ہیں، فخر جس طرح فارم میں نظر آ رہے ہیں، دیگر بیٹر ان کے فارم میں نظر آ رہے ہیں، تو سمجھ رہے ہیں کہ ایک اچھا ٹارگٹ سیٹ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی لاہور قلندرز؟ دیکھیں یہ فیصلہ جو ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز کا میرے خیال میں درست ہے۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ پچھلا پورا پی ایس ایل جتنے بھی میچز ہوئے زیادہ تر سرفراز نے ٹاس جیت کر پہلے بولنگ کو ہی ترجیح دی تھی۔ تو یہ اس پی ایس ایل کی اگر ہم بات کریں تو تینوں میچز میں جو ہے نا کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور بعض اوقات ان کو ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنی پڑ گئی۔ تو میرے خیال میں کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے تینوں میچز میں جو ہے نا پہلے بیٹنگ کی تھی۔ اب یہ ایک اچھا فیصلہ ہے آپ کے قلندرز کے خلاف، اور اب
یہ اس سیزن میں پہلا ان کا میچ ہوگا جو کہ یہ انہوں نے بولنگ کر رہے ہوں گے. اچھا بولنگ کر رہے ہوں گے. لاہور قلندرز کی اگر بولنگ کی ہم بات کریں تو اس ٹورنامنٹ میں جعفر صاحب سب سے مضبوط بولنگ اٹیک لاہور قلندرز کی نظر آ رہی ہے. جس طرح اگر ہم بات کریں تو شہنشاہ آفریدی کرتے ہیں, حارث رؤوف کرتے ہیں, اور ان کا بھرپور ساتھ دینے کے لیے زمان خان, جس طرح ان کی پرفارمنس ہے اس وقت PSL 8 کے اندر, زمان خان کی کپتان اس پہ بہت زیادہ انحصار بھی کرتے ہیں. ٹیٹ اوورز کے اندر بڑی زبردست بولنگ کرتے ہیں زمان خان. کیا کہیں گی زمان خان کے حوالے سے؟ دیکھیں ایک بڑا مقابلہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ٹیموں کے بولرز تگڑے ہیں. آپ ادھر نسیم شاہ کو دیکھ لیں, حسنین کو دیکھ لیں, فاسٹ بولنگ اٹیک ان کا بھی بہت اچھا ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز کا. اگر آپ لاہور قلندر کی بات کریں گے تو شہنشاہ آفریدی ہیں, پھر آپ کے حارث ہیں, پھر آپ کے زمان ہیں. تو میرے خیال میں دونوں طرف سے تگڑے ہیں. آپ کے جو ہے نا یہاں مقابلہ ہے آپ کی مینٹیلٹی کا. میں نہیں سمجھتا کہ قلندرز اتنی زیادہ مضبوط ٹیم ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز سے. کوئٹہ گلیڈیٹرز آن پیپر تو بہت مضبوط ہے. اب وہی بات ہے پیپر پہ تو ہر کوئی کہہ رہا ہے, لیکن ٹیم نیچے کی طرف جاتی جا رہی ہے. دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ٹیم نیچے کی طرف جاتی جا رہی ہے. ٹیم میں ہار جیت تو چلتی ہے نا. دیکھیں پشاور زلمی نے بالکل اچھا کھیلی, اچھا بیٹنگ بھی کی, بولنگ بھی کی, آؤٹ کلاس کر دیا, فیلڈنگ بھی کی. اور آپ کے اس سے پہلے والے میچ میں آپ نے ملتان سلطان نے جس طرح مارا کوئٹہ کو, ون سائیڈڈ میچ مار دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ دوسری ٹیمیں بھی اچھا کھیل رہی, وہ بھی تگڑی تیاری کر کے آئی ہیں. اور اگر ہم ان ٹیموں کے ان دونوں میچز کی بات کریں جو کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے کھیلے ہیں, تو میرے خیال میں آن پیپر تو بہت اچھی ٹیم ہے. بس کمبینیشن وہی بات ہے کہ ایک اچھا کمبینیشن شروع میں بن گیا تو اچھے پرفارمنس. اچھا ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں کمبینیشن اگر کسی ٹیم کا بنتا دکھائی دے رہا ہے تو وہ صرف ملتان سلطان ہے, باقی ٹیمیں جو ہیں اسٹرگل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. نہیں بالکل بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ ملتان سلطان کے ریلی روسو جو ہیں ان کا تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈے ون یعنی پہلے PSL سے جو ہے نا وہ تگڑے آئے تھے. انہوں نے پہلا PSL کوئٹہ کو جتوا کے دیا, مطلب فائنل تک پہنچوایا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ریلی روسو ایک بڑا کی رول ادا کرتے ہیں. وہ 1 ڈاؤن 2 ڈاؤن کی پوزیشن پہ آ کے جو کھیلتے ہیں, آؤٹ کلاس بیٹنگ کرتے ہیں وہ, تو وہ ایک فرق ثابت ہوتا ہے ملتان سلطان کی ٹیم میں. باقی ٹیم جیسن رائے آپ کے کوئٹہ گلیڈیٹرز میں, آپ کے گپٹل ہیں, افتخار ہیں, کتنی بڑی بیٹنگ لائن ہے آپ کی, بہت اچھے کھلاڑی ہیں سارے کوئٹہ میں آپ کے. اس کے علاوہ آپ کراچی کنگز کی بات کریں, شعیب ملک ہو گئے, آپ کے بابا وہ ہو گئے, آپ کے عماد وسیم ہو گئے, آپ کے بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم پاکستانی ہوں, کیونکہ یہ پاکستان لیگ ہے, تو اس میں پاکستانی کھلاڑی کس طرح کا رول ادا کر رہے ہیں ان پہ زیادہ نظر ہونی چاہیے. اچھا ان پہ زیادہ نظر ہونی چاہیے, پاکستان کھلاڑیوں پہ نظر ہونی چاہیے. پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں تو 3 سے 4 پلیئر اب تک جو ہے اس پاکستان سپر لیگ 8 میں نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر بات کریں فاسٹ بولنگ کے شعبے میں تو جس طرح ہمارے پاس جو ہے جس طرح اچھے بالر احسان اللہ کی صورت میں اگر ہم دیکھ لیں, عاقب جاوید کی صورت میں دیکھ لیں, اسامہ میر بڑی زبردست بولنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس PSL 8 کے اندر. تو کیا کہیں گے, نوجوان تو بیٹرز نظر آ رہے ہیں. پھر مرزا طاہر بیگ ایک بیٹرز کی حیثیت سے جو ہے ٹیم میں شامل ہوئے. شہنشاہ آفریدی بھی بڑی تعریف کرتے ہوئے ان کے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اسامہ میر میں سمجھتا ہوں کہ آؤٹ کلاس, کیونکہ ہمیں اگر آپ قومی ٹیم کی بات کر رہے ہیں تو اسامہ میر ایک اچھا آپشن ہے, ایک اچھی بولنگ کر رہے ہیں. جس طریقے سے وہ آؤٹ سوئنگ کرتے ہیں, لیگ بریک کرتے ہیں, تو میرے خیال میں وہ ایک اچھا آپشن ہے. پاکستان ٹیم کو ضرورت بھی ہے. جب سے یاسر شاہ ٹیم سے گئے ہیں, یاسر شاہ کے متبادل پہ تو اسامہ میر ہی میرے خیال میں جو پرفارمنس دے رہے ہیں, ہر T20 میں بھی دے رہے ہیں, آپ کے ون ڈے میں بھی دے رہے ہیں, ٹیسٹ میں بھی اچھی پرفارمنس دی انہوں نے. دیگر یہ ہے کہ احسان اللہ کی آپ نے بات کی, احسان اللہ اچھی پیسر تو ہیں, بہت اچھے ہیں, لیکن وہی بات ہے کہ دھانی کی طرح جس طرح پورا انہوں نے پورے 2 سال ٹیم کے ساتھ رکھا اور اس کے بعد بغیر کوئی میچ کھلائے جو ہے نا وہ اب جو ہے نا ان کو بیچ دیا گیا. تو میرے خیال میں اس طرح کی بہت سارے پاکستان تو فاسٹ بولر کی آپ کو پتہ ہے کہ جگہ یہاں سے بہت ایسے فاسٹ بولرز نکلتے ہیں جو کہ پاکستان کو بھی سرو کرتے ہیں اور دوسرے لیگز میں بھی اپنا لوہا منواتے ہیں. تو پاکستان میں فاسٹ بولرز کی تو کمی نہیں ہے. اچھا فاسٹ بولنگ کی کمی نہیں ہے, لیکن دوسری طرف آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ دیگر لیگز میں بھی جو ہے ہمارے پاکستانی پلیئرز بڑا اچھا پرفارم کرتے ہیں. اگر پرفارمنس کی بات کر لیں تو اعظم خان بڑی اچھی مختلف لیگز میں پرفارمنس دیتے نظر آتے ہیں. عماد وسیم بڑی زبردست دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کپتان عماد وسیم جو کراچی کنگز کے کپتان, ان کی بھی پرفارمنس مختلف لیگز میں اچھی ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. تو کیا کہیں گے ان میں سب سے بہتر اعظم خان کو کہاں دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اب تک اعظم خان نے جتنے بھی میچز کھیلے
عمدہ پرفارمنس دی ہے. دیکھیں اعظم خان ایسے پلیئر ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی بھی موقع پہ آ کے کسی بھی پوزیشن پر آ کے جو ہے نا وہ ہارڈ ہٹر کے طور پہ بڑے مضبوط پلیئر ہیں. اور جس طرح وہ ان کا بلہ چلتا ہے رائٹ لیفٹ، اس کے بعد جو ہے نا ہک پل اور جس طرح یہ کرتے ہیں، وہ میرے خیال میں ان سے اچھا اس ٹائم جو ہے نا وہ فاسٹ بولرز کو کھیلنے والا کوئی دوسرا پلیئر نہیں لگتا مجھے، کیونکہ پاکستان میں بہت سے ایسے کم پلیئرز ہوتے ہیں جو فاسٹ بالر کو ایزیلی کھیل سکیں، تو یہ ایک اچھا آپشن ہے. اچھا جعفر صاحب، ہک فل کی فلک کی بات کی تو سائم ایوب کی صورت میں ایک اچھا لیفٹ ہینڈڈ بیٹرز مل گیا ہے اس پاکستان سپر لیگ میں. گو کہ انہوں نے ون ڈے میں بھی بڑی زبردست پرفارمنس دی، T20 ڈومیسٹک کے جو ون ڈے ٹورنامنٹ T20 ٹورنامنٹ اس میں عمدہ پرفارمنس رہی ہے. سائم ایوب کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ سائیں ابو ایوب بہت اچھا اضافہ ہے پاکستان ٹیم میں. دیکھیں ابھی تو نیا ٹیلنٹ ہے، ابھی تھوڑا سا ٹائم چاہیے، اور اس ٹائم کو میرے خیال میں ابھی انہوں نے ریسنٹلی جو ہے نا جس طرح آپ نے بات کی کہ T20 نیشنل T20 کھیلا تو انہوں نے نو ڈاؤٹ بہت اچھی پرفارمنس دی تھی، بیسٹ پلیئر وہ آئے بھی تھے میرے خیال میں. تو میں اس میں PSL میں ان کا بلہ بڑا اچھا چل رہا ہے، جس طرح 360 شاٹس لگتے ہیں تو نو ڈاؤٹ سائم جو ہے نا بہت اچھے پرفارمنس دے رہا ہے. ملتان سلطان کے لیے جو ہے نا وہ ایک آپ کے اچھے بیٹر کے طور پہ وہ سامنے آئے، تو پورا سیزن دیکھنا پڑے گا. صرف یہی نہیں کہ آپ نے جو ہے نا گھما لیا، آپ کو اسٹے بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کو پہلے بتا چکا ہوں میں کہ یہ سال جو ہے نا ہمارا ون ڈے کا سال ہے. اس سال ون ڈے کی ٹیم ہم نے تخلیق کرنی ہے اور اس کو لے کے چلنا ہے. تو T20 میں اچھے بیٹرز ہی جو کہ اسٹے بھی کریں اور شاٹس بھی ماریں وہی چل سکتے ہیں ہماری قومی ٹیم تک. اچھا، اچھے اور لمبے شاٹ مارنے والے ہمارے T20 میں نکل سکتے ہیں اور وہ قومی ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں. سندس کیا کہیں گے آپ، کیونکہ جس طرح آپ کہہ رہی ہیں کہ مختلف جگہوں پہ اکیڈمیز پہ بھی کام ہو رہا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس وینیو کی بہت زیادہ کمی ہے تیر اندازی کے کھیل کے لیے، کیونکہ 70 میٹر کا فاصلہ ہوتا ہے، اس کے لیے وینیو ہمارے پاس کم ہے. 3 سے 4 وینیو ایسی ہیں جہاں پر یہ گیمز کو کھیلا جا سکتا ہے. تو سمجھتی ہیں کہ اس میں جو ہے اضافہ کرنے کی ضرورت ہے مختلف وینیو کو؟ جی بالکل، اس میں بہت اضافہ کرنے کی تو ضرورت ہے. ریزن یہ کہ جب ہم نیشنل کے لیے بچوں کو پریکٹس کروا رہے ہوتے ہیں تو ہمیں پراپر ایک ڈسٹینس مینٹین رکھنا پڑتا ہے. اب یہ تو ہے نہیں کہ ہم 30 میٹر پہ 70 میٹر یا 90 میٹرز کی اس پہ پریکٹس کروا رہے ہوں. بہت فرق پڑتا ہے، کیونکہ جب ہم پریکٹس کروا رہے ہوتے ہیں جتنا ڈسٹینس بڑھتا جاتا ہے اتنا شوٹنگ رینج پہ بھی اثر پڑتا رہتا ہے. یعنی آپ کے ایروز کی کہنا چاہیے ڈسٹینس چینج ہو جاتا ہے، اس کا ایئر پریشر آ جاتا ہے، آپ کی باڈی موومنٹ پہ بہت اثر پڑتا ہے. اور بیسکلی اس میں سب سے بڑی چیز جو آتی ہے آپ کے جو باڈی کے ٹیشوز ہیں یہ کس حد تک ڈیمیج ہو سکتے ہیں، اس پہ بھی پھر ہمیں کام کرنا پڑتا ہے کہ وہ جب ہمارا کہنا چاہیے جب ہم فائنل میں پہنچیں، جب ہمارا سیگمنٹ اسٹارٹ ہو یا ہم کسی پریکٹس لائن پہ ہوں تو ہم ان پریشانیوں سے نہ گزریں. تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں ایک پراپر سیٹ اپ کی اور پراپر گراؤنڈ کی جس میں ڈسٹینس ہو، جس میں سیفٹی ہو، کیونکہ اس میں بیسکلی جو مین کا وہ ہے پرپس ہے ہمارا وہ سیفٹی پہ آ جاتا ہے. جب آپ کی گراؤنڈس پراپر نہیں ہوں گے، آپ کہیں پہ بھی جیسے کلبس ابھی آپ دیکھیں تو بیسکلی وہ کلبس وہاں کھلے ہوئے ہیں جو کہنا چاہیے پبلک پلیس ہیں، تو یہ گیم پبلک پلیس کا ہے ہی نہیں، یہ ایک ڈینجر اچھا گیم ہے. اب ہم دیکھتے ہیں بہت چھوٹے بچے یعنی بگنرز بھی جو ہے یہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ اس میں آنا چاہیے ان بچوں کو فوری طور پر؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں 8-10 سال کا بچہ بھی جو ہے تیر اندازی کھیلتا نظر آتا ہے مختلف ایونٹس کے اندر. جی یہ بچے کھیل سکتے ہیں 8-10 سال کا، کیونکہ یہ انیشلی ایج ہوتی ہے، یہ بچے جو ہیں اس کو اچھا پرفارم کر سکتے ہیں جب تک یہ اسکول لیول کمپلیٹ کریں گے، یونیورسٹی لیول تک آئیں گے، کیونکہ ان کی ڈیمانڈس ہی یہاں سے شروع ہوتی ہے یونیورسٹی کے بعد سے. نیشنل آپ کے یونیورسٹی کے بعد سے آپ کو پراپر گائیڈ لائنس وہ ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ بہت زیادہ اچھا آپشن بھی ہے کہ چھوٹے بچے شروع سے اسٹارٹ کر دیتے ہیں، شروع سے اسٹارٹ کر دیتے ہیں. جعفر صاحب، آج میچ جس طرح ہو رہا ہے دونوں ٹیموں کے درمیان بڑا اچھا میچ ہوگا، کیونکہ دونوں ہی ٹیمیں اس ٹورنامنٹ کے اندر ایک میچ جیت چکی ہیں. کوئٹہ کو کیا سمجھے کہ کس طرح جو ہے لاہور قلندرز کے بیٹرز کو کتنے ٹارگٹ پہ روکنا ہوگا، کیونکہ کوئٹہ کے بیٹرز جو ہیں کوئی خاطر خواہ کارکردگی اس ٹورنامنٹ میں نہیں دکھا پا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھتے ہیں شروع کے اوورز میں وہ بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں، پھر اٹھنا تھوڑا سا مشکل دکھائی دے رہا ہے ان کا. دیکھیں جو پلیئرز آپ کے کھیل رہے ہیں جیسن رائے ہو گئے یا گپٹل ہو گئے، یہ بڑے اچھے پلیئرز ہیں، دنیا کے نامور پلیئرز ہیں، ان میں شامل ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں وہی بات ہے کہ تھوڑا سا جس طرح گپٹل نے لاسٹ میچ میں سینچری ماری، جس طرح
बेहतरीन इनिंग्स खेल के अपनी टीम को जितवाया। तो इस तरह कोई ना कोई एक प्लेयर या को चलना पड़ेगा। अभी इफ्तिखार चचा हमारे नहीं चले उस तरीके से जिस तरह उनको चलना चाहिए। अभी उन्होंने कल तो खैर उन्होंने 50 मारी, लेकिन उस तरीके से नहीं मारे, बहुत ज़्यादा बॉल्स खेली। सपोर्ट सरफराज भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। मैं वही कह रहा हूँ कि जिस तरह कल का के मैच जो हमने देखा, जो कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश की गई, मेरे ख्याल में उसका फ़ायदा आज के मैच में होगा। क्योंकि एक तो ये होता है कि आपको थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, और ऊपर तले ऊपर से जो है ना, जब एक दो विकेटें गिर जाएं तो दबाव में आ जाती है टीम। तो मेरे ख्याल में कल थोड़ा सा दबाव ज़रूर महसूस किया होगा, लेकिन आज अगर फ्री हैंड से, फ्री माइंड से खेलेंगे तो उसका जो है ना, आपको अटैक करना पड़ेगा आज के मैच में। आपने डिफेंस थोड़े से भी हुए, डिफेंसिव मोड में गए तो मेरे ख्याल में दबाव का शिकार होंगे, उसके बाद आपको खड़ा होना मुश्किल होगा। अगर आपने अटैकिंग गेम खेला लाहौर कलंदर के खिलाफ तो आप आगे मरहले में। लेकिन हम देखेंगे कि लाहौर कलंदर्स पहले बैटिंग करी, तो क्या टारगेट जो है सेट करे लाहौर कलंदर्स कोटे के लिए? देखिए, लाहौर कलंदर 170 प्लस अगर स्कोर कर लेती है तो कोयटा ग्लेडिएटर के लिए मुश्किल हो जाएगी। अदरवाइज़ ये है कि 170 तक पहुंचना कोयटा के लिए इतना मुश्किल नहीं होगा, लेकिन प्लस हो गया। फास्ट बॉलर तो बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं लाहौर कलंदर्स के, तो मुश्किलात तो कोयटा के लिए ज़्यादा होगी। देखिए बिल्कुल, मैं वही बात कर रहा हूँ कि लाहौर कलंदर के बॉलर्स बहुत अच्छे हैं। शाहिनशाह अगर एक ही स्पेल अगर उनका अच्छा चले गया तो मेरे ख्याल में दबाव में आ जाएगी। वही बात कर रहा हूँ कि कोयटा ग्लेडिएटर्स अगर दबाव में आ गए तो फिर फंस जाएगी, उसका उठना मुश्किल हो जाता है। लेकिन बाकी दीगर टीमें तो दबाव से निकल आती हैं, लेकिन कोयटा के लिए मुश्किल हो जाती है, क्योंकि बाद में जो है 5 खिलाड़ी आउट होने के बाद, 6 खिलाड़ी आउट होने के बाद इनके पास कोई ऐसा प्लेयर नहीं होता जो कि इनको दबाव से निकाल सके। तो कोयटा के यही बात जो हमने देखी, ऑब्जर्व की है, उसमें यह है कि शुरू में जो है ना, इनको थोड़ा सा स्टे करना पड़ेगा, रोकना पड़ेगा, विकेट ज़ाया नहीं करें। विकेट ज़ाया हो गई तो फिर आ जाएंगे दबाव में। उमर अकमल के हवाले से क्या कहेंगे? क्योंकि शायद भरोसा अब सरफराज उन पर करते ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है, इन आउट का सिलसिला उनके साथ जारी है अब टीम के अंदर। देखिए, उमर अकमल की जगह कल हफीज़ को खिलाया, तो हफीज़ ने भी वो उस तरह की परफॉर्मेंस नहीं दी जिस तरह के देनी ऑप्शन तो है ना, बॉलिंग हफीज़ कर सकते हैं। एक ही ओवर करवाया आपने, 4 रन दिए उन्होंने, दूसरा ओवर करवाना चाहिए थे लेकिन एक ही ओवर करवाया। उसका रीज़न मुझे समझ में नहीं आया। ना आपने इफ्तिखार से कोई ओवर्स करवाए तो वो भी समझ में नहीं आया, क्योंकि जब आप देख रहे हैं कि इस विकेट पे आपके केएस ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, 2 ओवर्स बड़े अच्छे किए, फिर आपने तीसरा ओवर उसको दे दिया, फिर वो चौथा ओवर इस तरह। लेकिन मकसद ये है कि आपके पास जेन्युइन फास्ट बॉलर जब हैं तो उनको जो है ना आजमाने की कोशिश करनी चाहिए। उस क्रूशल मौके पे जब वो विकेट ले रहे थे, आपने उस एंड से विकेट ली, इधर से आपने चेंज कर दिया दोबारा, तो ले लेते 2 ओवर एक साथ करवा देते फास्ट बॉलर के, एक पूरा ओवर करवा देते तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर था। वहीं को चांस लेते आप, क्योंकि आप चांस लेना नहीं चाह रहे थे, आप चाह रहे थे कि पूरे ओवर्स हो जाएं। मुझे ये बात थोड़ी सी क्लिक की, मैंने कहा कि अगर आप अटैकिंग गेम खेलते, वहीं से आपने दोबारा अटैक करवा देते, बाद में आप कोई ऑप्शन ढूंढते कि भाई यही मैच को फंसाना है, 13वें 14वें ओवर में मैच को फंसाना है, तो ज़्यादा बेहतर होता बजाय कि आप जो है ना उसको 19वें ओवर तक लेकर। अच्छा जाफर साहब, इस टूर्नामेंट के अंदर हम देखते हैं कि टॉस बड़ी अहमियत का हामिल दिखाई दे रहा है, क्या कहेंगे इस टॉस के हवाले से? सारे मैचेस में देखिए, सारे मैचेस में ही टॉस की अहमियत तो होती है। T20 में टॉस की बड़ी अहमियत होती है, और कंडीशन को देखते हुए, उसके मद्देनज़र रखते हुए जो फैसला करती है जीतने वाली टीम, टॉस जीतने वाली टीम, तो मेरे ख्याल में वो ज़्यादातर लोग बॉलिंग को तरजीह देते हैं। उसका रीज़न यही होता है कि बाद में बॉल जो है ना वो ओस की वजह से ज़्यादा स्विंग नहीं होती, विकेट पे जो है ना सीधी बल्ले पे आ रही होती है। तो ये कोयटा ग्लेडिएटर्स का ये चौथा मैच है, तो शुरू के 3 मैचेस में तो कोयटा ग्लेडिएटर्स ने पहले बैटिंग की है, अब वो बॉलिंग करने जा रही है, तो देखते हैं कि क्या फ़ैसला करते हैं। बिल्कुल, क्या फ़ैसला होता है, कितने स्कोर पर जो है लाहौर कलंदर्स को रोकने में कामयाब हो जाती है। सुंदर से तीरंदाजी के खेल में हम देखते हैं कि जहाँ पर बच्चे एक्टिव होते हैं, नौजवान प्लेयर्स आ रहे हैं, वहाँ पर कहीं पर कोई अकेडमीज होती है तो वहाँ पर वालिदैन भी सीखने की कोशिश करती है। क्या वजह है कि इस खेल को बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती है? ये तो बहुत अच्छी बात है कि बच्चों के साथ ही उनके पेरेंट्स को भी थोड़ा टाइम मिलता है कि उनके साथ एक तो टाइम गुजारने का भी, और दूसरा कि एक ये बहुत मोटिवेटिंग टाइम होता है कि बच्चा देख रहा होता है कि हमारे पेरेंट्स भी इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो बच्चे का कोई और ही लेवल होता है बानिस्बत उन बच्चों के या उन प्लेयर्स के जो इंडिविजुअली खेल रहे होते हैं। क्योंकि तो अकेडमी में मेन चीज़ ये भी होती है, जो पेरेंट्स सीख रहे होते हैं उन्हें जो है कहाँ कमी है, कहाँ वो हो रही है, ज़्यादती हो रही है सीखने में, वो अच्छे तरीके से बच्चे को गाइड कर सकते हैं। ये भी एक ऑप्शन है कि बच्चे उन्हें खुद भी, क्योंकि आर्चरी में ना अभी तक कोई एज वो फाइनल नहीं है,
एज ग्रुप फाइनल नहीं है कि आप इतनी एज के होंगे, बाकी सब जितने भी गेम्स हैं उसमें कहीं ना कहीं एज का कॉन्सेप्ट आ जाता है। ये वाहिद एक आर्चरी और कहूँ तो चेस, वाहिद दो ऐसे गेम हैं जिनके अंदर एज का कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो अभी तो माशाल्लाह कराची में या सिंध में, ओवरऑल पाकिस्तान में जितने भी एज ग्रुप्स आ रहे हैं वो कोई लिमिटेड एज के नहीं है, यानी कोई काउंटेबल नहीं है कि 40 ही होगी, 42 ही होगी, इससे ऊपर नहीं होगी। 71 ईयर्स ओल्ड भी जो प्लेयर्स हैं वो आपके आर्चरी में मिलेंगे, और बहुत अच्छे, यानी बहुत अच्छे डिपार्टमेंट से रिटायर्ड होने के बाद भी लोग इसे ज्वाइन कर रहे हैं। बिल्कुल। जाफर साहब क्या कहेंगे इस पे, जिस तरह मैं बच्चों के साथ, खिलाड़ियों के साथ वालदैन का एक्टिविटीज़ की तरफ आना कितना खुशाइंदे, और ये है आर्चरी पे बहुत ज़्यादा ख़वातीन और वालदैन जो आते दिखाई दे रहे हैं। देखिए हमारे ख़ास तौर पे जो माशरे में जो सिलसिला चल रहा है, जो महंगाई है, जो कि परेशानियां हैं, रास्ते दूर हैं, फिर बच्चों को कैसे छोड़ें, कहाँ तक छोड़ें, किस तरह उस मकाम तक पहुँचाएँ जहाँ पे मैचेस वगैरह खेले जाते हैं, किस एकेडमी में लेके जाना है, क्योंकि लोग थोड़ा सा दबाव का शिकार हो गए हैं, लोग परेशान हो गए हैं कि उनके घर के करीब जो ग्राउंड्स हुआ करते थे अब वो ग्राउंड्स जो है ना वो प्लाट में तब्दील हो गए हैं, वो ग्राउंड्स जो है ना फ्लैट्स में तब्दील हो गए हैं, और कुछ ग्राउंड्स जो बाकी बचे थे वो पार्कों में तब्दील हो गए हैं जहाँ पे खेलना मना होता है, जहाँ पे सिर्फ आप वॉक कर सकते हैं, आके बैठ सकते हैं। लेकिन ये मसाइल जो हो गए हैं ना कि पार्कों को भी जो है ना वो बिल्कुल ही खेल के लिए बंद कर दिया गया है, सिर्फ़ और सिर्फ वहाँ पर आके आप बैठ सकते हैं। तो ये भी एक नुकसानदेह हुआ है उन इलाकों के लिए जहाँ पे बच्चे जो है ना वहाँ पे खेल के बड़े हुए थे। हमारे ख़ास तौर पे अगर मैं अपने इलाके की बात करूँ तो हमारे घर के सामने ही ग्राउंड जो है वो शिकार हो गया है पार्क का, और पार्क में खेलना मना हो गया है। उसकी वजह से जो है ना हमारे बच्चे वहाँ जाके खेल नहीं पाते, ना फुटबॉल खेल पाते हैं, ना क्रिकेट खेल पाते हैं जहाँ पे हम खेला करते थे। तो मेरे ख़्याल में ये नुकसान हुआ है जिसकी वजह से घर के करीब जितने ग्राउंड्स थे। अच्छा, नुकसान तो हुआ है। पाकिस्तान सुपर लीग 8 का मेला सजा हुआ है। जाफर साहब, महंगाई की आप बात कर रहे हैं, शायकीन क्रिकेट ग्राउंड्स के अंदर फुल फ्लैश नज़र नहीं आ रहा भरा हुआ, क्योंकि हम देखते हैं जितने भी 7 तक हमने PSL देखे, कुछ कोविड पे हमने देखा कि शायकीन क्रिकेट का आना मना था, लेकिन अब जब कोविड भी ख़त्म हो गया, सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, शायकीन क्रिकेट जो है स्टेडियम की तरफ भरपूर अंदाज में रुख करते नज़र नहीं आ रहे। क्या महंगाई ने उनको भी मार दिया, क्रिकेट से दूर कर दिया है? महंगाई ने सबको ही दूर कर दिया। देखें सिर्फ शायकीन की बात नहीं है, लेकिन लोगों में अभी भी जोश है। अगर आप कराची को हटा कर देखें तो लाहौर हो गया या इस्लामाबाद हो गया, यहाँ पे शायकीन अच्छी बड़ी तादाद में। कराची में क्यों नहीं आ रहे? कराची में देखें जितने मैचेस हैं आपके ज़्यादातर मैचेस जो है ना वो वर्किंग डेज़ में हैं। उन वर्किंग डेज़ में और जिस जगह पे, जिस मकाम पे ये नेशनल स्टेडियम है, इसके चारों इतराफ़ में बड़े पार्किंग का मसला है। यहाँ पे पूरा शहर आबाद है, लोगों के आने जाने का रास्ता है जो कि बंद हो जाता है अक्सर सिक्योरिटी की वजह से, तो लोगों को आने में भी परेशानी होती है। तो लोग चाहते हैं कि भाई हमें ईजी चाहिए। आप देखें ये आपके जितने डिलीवरी वाले हैं, आपके पिज़्ज़ा डिलीवरी या मुख्तलिफ़ किस्म की जो डिलीवरी वाले हैं, ये क्यों कराची में ज़्यादा मकबूल होते हैं, क्यों ज़्यादा चलते हैं? उसका रीज़न ये है कि कराची की जो आवाम है वो सहूलतकार हो गई है, उनको चाहिए सहूलत। अब इस तरह की सहूलत उनको घर बैठे मिल जाता है, पिज़्ज़ा उनको घर बैठे, रोटी मिल जाती है। तो मेरे ख्याल में एंजॉय भी घर पे बैठ के करते हैं, मैच भी टीवी पे देखकर जो है ना वो एंजॉय कर रहे होते हैं। तो इस तरह के जो मसाइल हैं वो दरपेश है कराची की आवाम को। कराची की आवाम जो है ना वो 2-3 जगहों पे जो ना फंसी हुई है। सिर्फ एक माशी मसला नहीं है, यहाँ पे जो है ना वो डिस्टेंस का भी मसला है। यहाँ पे आपके जो है ना वो जो ख़ास तौर पे जो फैमिलीज़ हैं वो अपनी फैमिलीज़ को लाते हुए भी घबराते हैं कि जो अच्छी फैमिलीज़ हैं वो कहते हैं कि नहीं भाई हम ऐसी जगहों पे नहीं जाएंगे। तो इस तरह के भी बड़े मसाइल हैं। सिर्फ एक बात नहीं है कि टिकट महंगा है या टिकट फलाना है। इवन ये कि चेयरमैन साहब ने तो टिकट भी स्टूडेंट को हाफ कर दिया, तो ऐसा कोई इतना बड़ा मसला है नहीं। लेकिन जो डेज़ में, वर्किंग डेज़ में जो मैचेस रखे गए, सबसे बड़ा नुकसान उसका हो रहा है। सबसे बड़ा नुकसान उसका होता हुआ दिखाई दे रहा है। सुंदर, क्या कहेंगे? PSL 8 चल रहा है, क्योंकि अब देखते हैं जिस तरह जाफर साहब कह रहे हैं कि महंगाई ने सबको मार दिया है, तो ग्राउंड्स के अंदर शायकीन का ना आना, क्या कहेंगे इस पे? कि क्योंकि पाकिस्तान का एक सबसे बड़ा ब्रांड और दुनिया का अगर देखा जाए दूसरे नंबर पर ये लीग हो रही है। बिल्कुल सर की बात, सर जाफर की बात बिल्कुल ठीक है कि हमें सहूलत तो कोई प्रोवाइड है नहीं। एक
बेसिकली जो मेन इशू है वो ये कि वर्किंग डेज में आपने इतना बड़ा गेम जो है लॉन्च कर दिया, सही है। अब किस बच्चा चाह रहा है कि मैं क्रिकेट देखने जाऊं, लेकिन वालिद के पास टाइम ही नहीं है, कितने दिन की छुट्टी कर लेगा? पहली बात तो वो ऑफिस से मिलेगा भी या नहीं। फिर दूसरी चीज़ ये आ जाती है हमारे पास कि जो स्टेडियम बना हुआ है, नो डाउट कि उसके एतराफ़ में इतना रश है, जब वो क्लोज हो जाता है तो वो आने जाने का कन्वेंस प्रॉब्लम। फिर माशाल्लाह हमारे यहाँ पेट्रोल की कीमतें तो कहना चाहिए कुछ दिनों बाद सुनार की दुकान पे पेट्रोल मिलेगा, यानी जाहिर सी बात है ना आने जाने का ट्रांसपोर्ट कुछ इजी है ना कोई। तो बेसिकली हम बहुत से ज़्यादा मसाइल में इतने घिरे हुए, तो लोग सोचते हैं इतना फेस करने से अच्छा हम घर में टीवी पे बैठ के देखना पसंद करेंगे। जाफर साहब, सबसे मेन वजह यही नज़र आ रही है अब हमें भी कि महंगाई के बाइस जो है ये सारी चीज़ें होती दिखाई दे रही हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें दोनों टीमों के हवाले से, आज के जो मैच हो रहे हैं इसमें कप्तानी को कैसा देखते हैं? क्योंकि एक शहनशाह अफरीदी कर रहे हैं, दूसरे सरफराज करते दिखाई दे। बड़ा फ़र्क है। देखें, सरफराज मंजे हुए कप्तान हैं, उनको पता है कि कप्तानी कैसे होती है, किस टीम के ख़िलाफ़ कैसे, और किस बैट्समैन के ख़िलाफ़ किस बॉलर को आजमाना है, कहाँ पे क्या इस्तेमाल करना है, किस तरीके से अपने कॉम्बिनेशन को आजमाना है। मेरे ख़्याल में कप्तानी का बड़ा फ़र्क है। शहनशाह अफरीदी अभी सीख रहे हैं, उनको थोड़ा सा टाइम चाहिए। गो कि उनकी टीम के मेंबर्स अच्छे हैं, उनकी टीम के प्लेयर्स अच्छे हैं, आपके जो है ना मेंबर्स इनके भी अच्छे हैं कोयटा के, लेकिन ये वही बात है कि यहाँ पे किस्मत का भी बड़ा रोल होता है। फिर अच्छा, किस्मत का बड़ा रोल होता है। दोनों टीमों के हवाले से बड़ी अच्छी चीज़ ये है कि दोनों ही अब ग्रास रूट लेवल पर काम करते नज़र आ रहे हैं। कोयटा ग्लैडिएटर्स को देख लें तो बलूचिस्तान में काम कर रही है, लाहौर कलंदर्स की बात कर लें तो पूरे पाकिस्तान के अंदर से टैलेंट निकाल के लाने की कोशिश करी है, और वो टैलेंट ऐसा निकल कर आ रहा है जो भी प्लेयर्स होता है वो पाकिस्तान खेल जाता है। इस पर क्या कहेंगे कोयटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स के हवाले से? देखिए, दोनों अपनी अपनी जगह बहुत अच्छा इकदाम कर रही हैं और पूरे पाकिस्तान में इसको फैलाया हुआ है। सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं, कोयटा ने बलूचिस्तान में नहीं बल्कि सिंध के बाज़ इलाकों में भी जो है ना उन्होंने ट्रायल्स वगैरह किए हैं। तो लाहौर कलंदर सिर्फ पंजाब में नहीं बल्कि कराची में भी ट्रायल्स ले रही है। तो मेरे ख्याल में एक अच्छा ऑप्शन है उन प्लेयर्स के लिए जिनको मौका नहीं मिलता, जिनको ग्राउंड जाने का पजीराई नहीं मिलती, उनको देखा नहीं जाता, तो एक अच्छा मौका मिलता है। अच्छा, क्रिकेट में तो लाहौर कलंदर्स कर लेती है, छोटा सा एक जवाब दे दीजिएगा हॉकी के हवाले से। कौमी खेल की बेहतरी के लिए लाहौर कलंदर्स भी मैदान में आ गई, मुख्तलिफ ट्रायल दिए जा रहे हैं, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के साथ जो है मिलाप हो गया है, दोनों का MOU साइन हो गई। लाहौर कलंदर्स अब हॉकी के मैदानों पर भी राज करेगी, अच्छे प्लेयर निकालेगी ग्रास रूट लेवल से। कौमी खेल की बेहतरी के लिए इस इक़दाम को कैसे देख रहे हैं? देखिए, लाहौर कलंदर एक पूरी एक तंजीम बन गई है जो कि प्लेयर्स डेवलपमेंट का जो काम उन्होंने शुरू किया, मैं समझता हूँ कि एक उसी मराहल में उस मौके पे और उन जगहों पे जाके ये काम सरअंजाम दे रही है जहाँ पे लोगों की नीड है। हॉकी में बड़ी नीड है, स्पॉन्सर की नीड है, ऐसे लोगों की नीड है। शहनशाह अफरीदी का हॉकी ग्राउंड में खड़े होना, हॉकी खेलना, तो ये हॉकी की परवान चढ़ाने के लिए एक अच्छा सबक। अच्छा, उससे बढ़कर जब कमिटी लाहौर कलंदर्स की टीम प्रैक्टिस सेशन करने आ रही है तो वहाँ पर भी उनके प्लेयर जो है हॉकी खेलते नजर आ रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान जो हॉकी फेडरेशन है इनके पास हॉकियाँ तो बहुत है माशाल्लाह, लेकिन खेलने वाले नहीं हैं। इस वजह से हॉकी जो है ना उन्होंने हर जगह बांटी कि भाई खुदा के लिए आ जाएं ग्राउंड में, कोई ना कोई आ जाए। इकदामात बड़े अच्छे कर रही है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन। वो कह रही है कि हर तरह की सहूलियात फराहम कर रही है, ग्राउंड्स अवेलेबल हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है, आपके हॉकीज़ अवेलेबल हैं, सिर्फ और सिर्फ प्लेयर्स का इंतज़ार है। ऐसे प्लेयर्स नहीं आ पा रहे, ऐसे जूनियर खिलाड़ी ग्राउंड तक नहीं पहुँच पा रहे जिनको हॉकी खेलनी चाहिए। बिल्कुल हॉकी खेलनी चाहिए। सुंदर मोबिन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जाफर हुसैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान में खेल और खिलाड़ी तरक्की करते रहें और पाकिस्तान का सब हिलाली परचम दुनिया भर में रोशन रहे। इसी के साथ अपने मेज़बान शहजादा मोइन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।